تمہاری برات کے آدمی میری بے ادبی لگا کرنے برداشت نہیں ہوگی بس سن لے مردے پکڑ لیا ہاتھ گندی پکڑنے سے زبان منہ تک میں کہہ دیا اے با سبا با نہیں کہیں نہیں برات میں نہیں لے جاں ٹکلا ہے جاں اچھا تین دن میرے کہے منانا پڑے گا تین بس تین دن بس دو بھی بس سن دے تو چل تین دن تیری بہت لگ رہا ہے پھر بڑھا لیا کے سچے ہیں ایک دو سنیو آج کال کا بھائی سارا سائن کے اندر وہ باتیں ہوتی ہیں آدمی پھانسی کھان جا پھانسی نہیں کھاوے بھائی سارا کسا ہو دیکھیو براتیو اپا سکتا کڑیا اپا سکتا کڑیا ارے کیا کسی پر کیا ہی ہے نا تو بیا میں بڑھ رہے ہوں ڈی جے آجے بنایا رہا چنی کیا بھائی سر اس کا لگا تھا کیرو ہے بھائی بابا یہ کیا ایک سے بڑھ کیا ہے ایک بیڑی بھائی بابا ابے اوئے میں بیڑی نہیں پیتا بھائی یہ دو پر لگا بھی رہا ہے ارے یہ بابا کڑکار کر رہا ہے کڑکار کر رہا کیا تھے بابا اچھا ہے برات میں پاگل ہے بابا چل پکڑو اورے لے جو ٹھیک ہے بھائی آپ کی برات کیا ہے بابا جاؤ سائنال بھائی کیا حال دیکھ رہے ہیں پتہ ہے تم سے بابا بڑھ گئے بابا جاؤ سائنال بابا جا کا نہیں تمہاری ٹاڑ سے بھائی کہہ پیا جاؤ چھوڑا کا دوئے بھائیوں گا بھائی دوئے بھائیوں او جا بھائی تیرا بھتیجا بیا گیا تیرے بیا میں مرتے ارے کھوٹ تو بتا کہیں پرتے کو کہیں جائیں گے ارے کھوٹ تو بتا کھوٹ کیوں تھا کون مرتے او پڑوسیا نہیں لیا ہوا ہے بھائی عمرہ بھائی سے بیا ہوا سے کرنے میں بیا میں کون مرتا پڑوسی کم سے ارے پھلانے کن مرتا کہ کھوٹ بتا کھوٹ ہے بتاؤ کھوٹ ہے اس نے بہن اس کی بہن ہے ہمارے پرسوکوں سے بھوٹ دی رکھ گوسے اور بنوا دیں گے اور گوسے آج تو انہوں نے گوسے بھوڑے ہیں تل کے مارا سیر بھوڑیں گے پڑوسی کہہ لیں بھائی چارا کہہ لیں وہ ستہ ناسی بیامت ہوتی نہیں بڑھے بہتی آجیں منڈیتی آجیں بنجے آجیں بیامت ہوتی پھر کوئی نہیں پوچھے نا بیا میں بڑھ رہا کرتے پلہ شمارا بیا میں کون بڑھ رہا کرتے شمارا نا کو پوچھ رہا جی بادزن لائک جی بادزا اور جیسے لے بھائی کہی تو بڑھ رہا تمہیں دیڑا ہوا کسی دوڑا پھلانے تو کتو ہوڑا نا تو تنے تم دھوانگے کرک جاؤں تو کونی ہے پھر تو دیکھ گیا مجھے بنا بلایا بنا نمدہ گا لے دیڑ دنے تمہیں ڈاکٹر کھڑے ہو جی نکاسی پہ سب تو کھڑا نہ چاہے اوے کھڑے برات میں اس کلے بھی شیئے جیتے ہیں انہیں کہے آنٹ چپا پر لے جاؤ چنہ لے جاؤ او بھائی بابا جاؤ سان بابا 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 Yes, I'm okay.
وہ ساڈے سمٹ پیری ہے آ گمرے کی ہے لے میرا نیک دے نیک تو پھر ملے گا پھر تھوڑی بھی پھیرے ملے گا لے نیک گڑا سری دروں لا اے تھوڑی تن تے موتی دی ہے کوئی نہیں دو
مار کے الٹی الٹی آوے گی اچھا میں تو الٹی کرنا آ جائے گی جو کو من منگنا سماتا بن مان جائے گی پھر میرا بیٹا کالو کتا چلے گا کیوں کرا اے والا پوٹل دا بھی کیوں کتا کالو کتا من پہ پہنچ جائے گا من پہ پہنچ کے مانا پر تو اڈی چلے کے چوٹی تک سنگا گا سنگ کے پھر سارے گلگلے پوڑے کھاوے گا سارے گلگلے پوڑے کھا کے بے مدد چٹھی بچے چوٹ بننا بننی کی جن سے اگر بندے بھی مل جائے تو ساتھ میں یہ بھی رکھنی پڑے گی راج لیں گے بھائی ایک اپریشن کروا لیں گے راج لیں گے تو بھی رکھیں گے بھائی